As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul siru fil ardi fanduru kayfa kana aqibatul mujrimin. Keh dijiye ki zameen mein zara chalo phiro tahlo aur phir dekho ki gunahgaron ka anjaam kya tha ya kaisa tha. Samein e kiram, aziz aur dosto, buzurgon aur bhaiyo, hum aapki khidmat mein pesh kar rahe hain سورہ نمل کی تفسیر. اس سے پہلے کے مجلسوں میں 68 نمبر آیتوں کی تفسیر ہو چکی ہے. آج ہم 69 نمبر آیت کی تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں زمین کی سیر کرنے کا حکم دیا. یہ زمین اللہ کی ہے, پوری زمین اللہ کی ہے, اور ہر زمین کی خوبی ہے, پیداوار کے لحاظ سے خوبی ہے, جگہ اور آب و ہوا کے لحاظ سے ہر زمین کی الگ صلاحیت ہے, زبان اور لب و لہجہ کی الگ صلاحیت ہے, رنگ اور عادتوں کی الگ الگ صلاحیت ہے. خود ہمارے ہندوستان کے اندر صرف سفر کریں, دنیا چھوڑ دیجئے تو ہندوستان میں ساؤتھ کو دیکھیے, نارتھ کو دیکھیے, اسی طرح سے کشمیر وغیرہ کا علاقہ دیکھ لیجئے, یا اسی طرح سے خود ہم بمبئی جیسے شہر کو دیکھ لیجئے. جس شہر میں جائیں گے ہر شہر کی زبان, لہجہ, بناوٹ, رنگ, آب و ہوا فرق ہے. اب دنیا کے دوسرے ملکوں کا جب سفر کریں گے, بر اعظموں کا, یورپ کا, افریقہ کا, ایشیا کا, پھر ان کے ممالک کا, پھر وہاں جو قومیں تھیں اور جنہوں نے رسولوں کا انکار کیا, عذاب آیا اور ان کے انجام کو دیکھیں گے, تو یہ ہے سیر کا فائدہ. یعنی زمین کی سیر, تفریح, گھومنا, پکنک کرنا کس لیے ہونا چاہیے؟ اللہ نے اسی کا ہمیں پیغام اور سبق دیا ہے اس آیت کے اندر. قل سیروا فی الارض, تم زمین میں ٹہلو, گھومو, پھرو, چاہے واکنگ کرو, چاہے تفریح کرو, چاہے پکنک کرو, لیکن کس لیے؟ فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین, جو لوگ جرم کرتے تھے, گناہ کا کام کرتے, سرکشی کرتے, رسولوں کو جھٹلاتے, ایمان و عقیدے کے بارے میں شک و شبہ میں تھے اور لوگوں کو شک و شبہ میں ڈالتے اور رسولوں کو چیلنج کرتے, تو ان کا انجام جاننے کے لیے ذرا سیر و تفریح کرو, دیکھو. تو اس آیت میں اللہ نے ہمیں سبق دیا. سب سے پہلا سبق کہ زمین کی سیر و تفریح کرنا یہ جائز ہے. دنیا دیکھے گا تو دنیا والے کے بارے میں سمجھے گا, اس کی قدرت کو سمجھے گا. پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ کہ زمین کی سیر و تفریح میں فائدہ ہے. کس کے لیے؟ جو فائدہ اٹھانا چاہے گا اس کے لیے فائدہ ہے, جو فائدہ نہیں اٹھانا چاہے گا اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے. تیسرا مسئلہ کہ زمین کی جب سیر و تفریح کرے, کہیں بھی کسی ملک میں جائے, تو عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے مقصد لے کر کے جائے, خالی یا بلا مقصد نہ جائے. بلا مقصد انسان کا کوئی کام نہیں ہونا چاہیے. چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوا کہ انجام کو دیکھے کہ یہاں کون لوگ تھے. اب تو بہت آسان ہو گیا, کسی شہر میں جائیے تو اس کی تاریخ, اس کی ہسٹری پڑھ لیجئے, گوگل پہ ساری چیزیں مل جائیں گی, تاریخ کی کتابوں میں مل جائیں گی, وہاں کے نامی گرامی لوگ کون تھے, حکمراں کون لوگ تھے, اللہ نے حکومتیں دی, کیسے چھینا, کیا نظام تھا. اب تو کسی بھی شہر یا ملک میں جائیے یا علاقے میں قبیلے خاندان کو دیکھنا ہو تو ساری چیزیں آپ کو آسانی سے مل جائیں گی. تو یہ زمین کی سیر و تفریح کا مقصد اور مطلب ہے. اور اس کے بعد جب انجام کو دیکھیں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اپنے انجام کی فکر کریں گے. جتنا زیادہ انسان دوسروں کے انجام کو دیکھے گا, پڑھے گا, جانے گا, اپنے بارے میں غور کرے گا, اپنے انجام کے بارے میں سوچے گا, میں کس پوزیشن میں ہوں, مجھے کیا کرنا ہے, میں کس حال میں اٹھایا جاؤں گا. اب اگر کوئی ایک سوال کرے, شک و شبہ پیدا کرے کہ اس وقت کفر کی طاقتیں تو بہت عیش و آرام سے ہیں, مسلمان پریشان ہیں, وہ ذلت اور خواری میں ہیں, تو پھر اللہ نے جب یہ کہا کہ مجرمین اور گنہگاروں کا انجام برا تھا تو آج تو ہمارا ہی انجام برا, مسلمانوں کا انجام برا, ایسا کیوں؟ کیا اس کا جواب آپ دیں گے؟ اس کا جواب یہی ہے میرے بھائی اور دوستو کہ انجام کئی طرح کا ہوتا ہے. انجام ایک تو عذاب الہی, عذاب الہی اللہ کے پاس ہے, جب جس کو چاہے گا عذاب دے گا. دنیا کا عذاب اگر نہ ہوا تو آخرت کے عذاب سے تو بچ نہیں پائے گا کوئی, اگر اللہ کی معصیت نہ فرمانی کفر و شرک کر رہا ہے. دنیا میں بھی ایسا نہیں ہے کہ خوشحال انسان صرف نعمت میں ہے,
کہتے ہیں نا کہ بڑے لوگوں کے اور امیروں کے بھی دکھ ہوتے ہیں جس انداز میں ایک فٹ پاتھ پہ رہنے والا چین کی نیند سوتا ہے محلوں میں رہنے والا وہ نیند نہیں پاتا ایک آدمی جو اپنے رب کا سجدہ پابندی سے کر لے خشک روٹی میں اسے جو لذت ملتی ہے معصیت اور سرکش انسان کو محلوں میں اور ویلوں میں رہنے کے باوجود وہ لذت نہیں ملتی کہ فٹ پاتھ پہ سو جاتے ہیں اخبار بچھا کر مزدور کبھی نیند کی گولی نہیں کھاتے یہ اللہ کی نعمت ہوتی ہے ان لوگوں کے حق میں اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے اپنے اہل و عیال میں بال بچوں میں اہل خانہ میں صبح کی اس کے پاس ایک دن کی غذا موجود ہے کوئی بیماری اس کے پاس نہیں ہے تو وہ تو ایسے ہے جیسے کہ پوری دنیا اللہ نے اس کے لیے مسخر کر دی ہو تو اللہ کی نعمتوں کی قدر کرنے کے لیے میرے بھائیوں نبی کے فرمان کو جانیے کہ کس طرح اللہ نے ہمیں انعام سے نوازا ہے جو بڑی طاقتیں ہیں جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی زیادہ پریشان رہتا ہے یہ ہزاروں کی سیکورٹی کروڑوں کی سیکورٹی کا خرچہ کیوں ہے اگر انہیں اطمینان ہوتا تو دنیا کی سیکورٹی ہوتی جو بڑا تاجر ہے بمبئی میں جو بڑے بڑے لوگ ہیں بڑے بڑے بزنس مین ان کی بلڈنگوں کے پاس دیکھیے کہ سینکڑوں کی تعداد میں رائفل اور گن مشین لیے سیکورٹی والے ہیں کیوں انہیں سب کچھ ہونے کے باوجود وہ سکون نہیں ہے جس کی وہ تلاش ہے جو ہونا چاہیے وہ بے چینی میں ہیں نیند ان کی پوری نہیں ہو پاتی کب کوئی حملہ کر دے کب کوئی فون آ جائے کب کسی کی دھمکی مل جائے یہ چاہیے وہ چاہیے تو اللہ کی نعمت کو جاننے کے لیے میرے بھائیو صرف ظاہر کو نہ دیکھیے کہ یہ عیش و آرام سے ہے وہ گاڑی میں ہے وہ محل میں ہے وہ جھوپڑی میں ہے اور وہ روڈ پر رہتا ہے نہیں نعمت کو جاننے کے لیے سب سے پہلے دل کا سکون آپ دیکھیے کہ کس طرح اللہ اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب نگاہ کی حفاظت کر کے چلنے والا جس سکون اور عزت سے راستہ طے کر لے گا نگاہوں کو اچک پھر کے ساتھ چلنے والا اس سکون سے زندگی نہیں گزار پائے گا نعمت کا جتنا شکریہ ادا کریں گے اتنا اس کا لطف پائیں گے اور انجام کا اسی لیے اللہ نے ذکر کیا کہ قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ المجرمین کہ اللہ رب العالمین نے جرم کرنے والے گنہگاروں کا کیا انجام رکھا گنہگار چاہے جتنے عیش و آرام سے رہ لے جتنے ٹھاٹ باٹ سے رہ لے اللہ کی پکڑ سے وہ نہیں بچ پاتا اور وہ شخص جو ان سے عبرت حاصل کرے گا نصیحت حاصل کرے گا اتنا زیادہ وہ اپنی اصلاح کرے گا تو اس آیت میں اللہ نے ہمیں سبق دیا کہ زمین میں گھومو پھرو ٹہلو دیکھو تاریخ کو پڑھو پچھلی تاریخ کے اوراق کو پلٹو اور اس کے بعد گنہگاروں اور مجرمین سرکشوں کے انجام کو دیکھو اور اس سے عبرت حاصل کر کے اپنی اصلاح کرو اپنا صحیح راستہ طے کرو اور اسی پر چلو یہی مطلوب ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں پچھلی قوموں کے انجام سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم کوئی بھی سفر کریں زمین میں ہوائی زمینی اور ٹور کی شکل میں تنہا ہم اپنے ہر سفر سے آخرت کے سفر کو یاد کریں اور عبرت حاصل کریں تاکہ اس سے اللہ ہمیں زندگی میں صحیح سمت رہ کر جینے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین سامعین کرام یہ سورہ نمل کی 69 نمبر آیت کی تفسیر تھی اس کے بعد 70 نمبر آیت کی تفسیر کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں انشاءاللہ اگلی مجلس میں اس کو بیان کیا جائے گا اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ہمارے ساتھ جڑے رہنے پہ سنتے رہنے پہ فائدہ اٹھانے پہ آپ کو بہترین بدلہ عطا فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں